السلام علیکم دوستو، یہ اکثر فالٹ آ رہا ہے ایل ای ڈی میں کہ جو ہے نا ابھی جو ریسیور آ رہے ہیں نا چائنا کے، تو اس کا جو ریموٹ ہے ریسیور کو کا وہ بعض دفعہ ایل ای ڈی پہ چل جاتا ہے اور الٹا سیدھا کام کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایل ای ڈی پہ اثر ہوتا ہے اور ایل ای ڈی کے جو ہے نا وہ کوڈ کھل جاتے ہیں اور یہ اس کے کلر خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا سمپل سا یہ حل ہے کہ اس کا سب سے پہلے آپ مینیو کھولیں، مینیو کے بعد آپ نے 1147 ملانا ہے، دیکھیں مینیو یہ ہو گیا 1147، ٹھیک ہے یہ اس کے کوڈ کھل گئے۔ تو یہ دیکھیں یہ جرنل ہے، جرنل میں جائیں پہلے آپشن میں جرنل میں، تو جرنل میں یہ ایل وی ڈی ایس میپ اس کو 0 ہے، اس کو آپ 1 کر دیں، دیکھیں اس کے کلر ٹھیک ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ نے پاور جو ہے سیٹ کرنی ہے اس کی، یعنی ایل ای ڈی بغیر ریموٹ کے بغیر بٹن کے آن ہو جائے، تو یہ پاور ہے نا پاور کو لاسٹ کر دیں، تو آپ بجلی کے بورڈ سے جب اس کو بند کریں گے تو آن کریں گے تو ایل ای ڈی آن ہو جائے گی، ڈائریکٹ آن ہو جائے گی بغیر ریموٹ کے بغیر کوئی بٹن دبانے کے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ نے بیک جانا ہے مینیو کے بٹن سے، یہ مینیو کے بٹن سے آپ نے بیک مینیو دبانا ہے، آپ نے بیک ہو جانا، پھر ایگزٹ کریں اس کو۔ تو یہ آج کل بہت فالٹ آ رہا ہے، یہ ریسیور کی وجہ سے زیادہ آ جاتا ہے، ریموٹ میں چھیڑو چھاڑی کی وجہ سے۔